ये आकाशवाणी है। अब आप अख्तर हुसैन तिरमिजी से इलाकाई खबरें सुनिए। वज़ीर आज़म मोदी कल हैदराबाद का दौरा करेंगे और तवक्को है कि वो कल भारत बायोटेक मरकज़ पर साइंसदानों और दीगर मुतल्लिक़ा अफराद से बातचीत करेंगे। मुल्क भर में कोविड से सेहतियाबी की शरह 93.65% हो गई है। रियासती महकमे सेहत ने आवाम को मशवरा दिया है कि सर्दी, बुखार और खांसी की शिकायत पर वोट डालने के लिए पोलिंग मराकज़ न जाए और न ही जीएचएमसी इंतखाबात के तहत मुहिम में हिस्सा लें। और टीआरएस के कारगुजार सदर केटीआर ने कहा कि बीजेपी लीडर्स महज झूठे बयानात और वादे करने की ही अहलियत रखते हैं। खबरें तफसील से। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कल से 3 शहरों का दौरा शुरू करेंगे ताकि कोविड वैक्सीन की तैयारी के तरीक़ाकार का शख्सी तौर पर जायजा लिया जा सके। वज़ीर आज़म के दफ्तर की जानिब से एक ट्वीट में कहा गया कि मोदी अहमदाबाद के ज़ायडस बायोटेक पार्क, हैदराबाद के भारत बायोटेक और पुणे के सेवरोम इंस्टीट्यूट ऑफ इंडिया का दौरा करेंगे। ट्वीट के मुताबिक चूंकि हिंदुस्तान कोविड की लड़ाई में फैसलाकुन मरहले में दाखिल हो चुका है, नरेंद्र मोदी इन शहरों के दौरे और साइंसदानों से बातचीत से उन्हें वैक्सीन की तैयारी से मुताल्लिक़ ताज़ा इतलात मिलेंगी। लिहाजा नीज़ वो ये बात भी जान पाएंगे कि आवाम को वैक्सीन देने के लिए हिंदुस्तान की तैयारी और चैलेंजेस क्या हैं। हमारे नुमाइंदे के मुताबिक वज़ीर आज़म कल दोपहर हकीमपेट एयरफोर्स स्टेशन पहुंचेंगे। तवक्को है कि नरेंद्र मोदी BBIL मरकज़ पहुंचकर साइंसदानों और दीगर मुतल्लिक़ा अफराद से बातचीत करेंगे। इस मरकज़ पर इस वक्त कोरोना वैक्सीन के ट्रायल्स का तीसरा मरहला जारी है। मुल्क भर में ज़ायद 25,000 वॉलंटियर्स 22 रियासतों में ट्रायल्स पर काम कर रहे हैं। BBIL के मुताबिक हैदराबाद की हदूद में वाक़ शाहमीर पेट के करीब जैनम वैली में वैक्सीन की तैयारी का काम जारी है। पहले और दूसरे मरहले के तहत तकरीबन 1,000 रज़ाकार अरकान पर वैक्सीन का तजुर्बा किया जा चुका है। वज़ीर आज़म के दौरे से यह अहमियत उजागर होगी कि कोविड टीके की तैयारी में किस कदर उजलत दरकार है। इंतहाई अहम शख्सियात के कल दौरे के पेश नज़र BBIL में एक आला सतही जायजा इजलास भी मुनक़िद हुआ। कोविड-19 के 43,082 नए केसों के रिपोर्ट होने के बाद मुल्क भर में मुतासिरीन की जुमला तादाद बढ़कर 93,09,788 हो गई। वजारत सेहत के मुताबिक 492 ताज़ा अमवात हुई, जिसके बाद मुल्क भर में फौत होने वालों की तादाद बढ़कर 1,35,715 हो गई। सारे मुल्क में इस वक्त सरगर्म केसों की तादाद 4,55,555 है, जबकि सेहतियाबी की शरह 93.65% हो गई है। तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड के 761 ताज़ा केस दर्ज किए गए। इस तरह रियासत भर में मुतासरीन की तादाद बढ़कर 2,67,665 हो गई। महकमे सेहत व तिबाबत की जानिब से जारी करदा यौमिया बुलेटिन के मुताबिक तेलंगाना में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड से मजीद 4 अफराद फौत हो गए, जिसके बाद मरने वालों की मजमूई तादाद 1,448 हो गई। इसी दौरान हैदराबाद में गुज़िश्ता 24 घंटों में कोविड के 136 ताज़ा केस रिपोर्ट हुए। उधर आंध्र प्रदेश में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान 66,269 टेस्टों के बाद 1,031 मजीद मुस्बित केस दर्ज किए गए। रियासती कोविड नोडल ऑफिसर के आदाद शुमार के मुताबिक अब तक आंध्र प्रदेश में जुमला 8,65,705 मुस्बित केस दर्ज किए जा चुके हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान AP में मजीद 8 अफराद फौत हुए, जिसके बाद मरने वालों की तादाद बढ़कर 6,970 हो गई। तेलंगाना के रियासती महकमे सेहत के डायरेक्टर G. श्रीनिवास राव ने अवाम को मशवरा दिया है कि सर्दी, बुखार और खांसी की सूरत में GHMC इंतखाबात के तहत पोलिंग बूथ जाने से एतराज़ किया जाए। उन्होंने कहा कि तेलंगाना में कोरोना के केसों में कमी वाक़ई हुई है, लिहाजा इंतखाबात के दौरान हर शख्स को चाहिए कि मोहतात रहे। उनके मुताबिक रोड शोज़ में हिस्सा लेने, इंतखाबी रैलियों में शिरकत से उस वक्त मसला खड़ा हो सकता है जब इस दौरान मुनासिब एहतियाती तदाबीर इख्तियार न की जाए। महफूज इंतखाबी मुहिम को यकीनी बनाने के लिए सियासी जमातों को पहले ही यह मशवरा दिया जा चुका है कि वो हुजूम वाले मकामात पर मास्क के इस्तेमाल के अलावा सैनिटाइजर का भी इस्तेमाल करें और समाजी दूरी को बरकरार रखें। मुल्क भर में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोविड के ज़ायद 11,31,000 टेस्ट किए गए। इस तरह मजमूई तौर पर सारे मुल्क में अब तक 13,70,00,000 टेस्ट किए जा चुके हैं।
مرکزی حکومت اور ICMR کی جانب سے ٹھوس طریقے سے ٹیسٹنگ کی سہولت فراہم کی جا رہی ہے. وزارت صحت کے مطابق بڑے پیمانے پر ٹیسٹنگ کے نتیجے میں مرض کی قبل از وقت نشاندہی، متاثرین کو آئسولیٹ کرنے اور کووڈ کیسوں کے ٹھوس علاج میں مدد ملی ہے. WHO کی جانب سے مقرر کردہ معیار کے مطابق ہندوستان میں روزانہ 5 گنا زائد ٹیسٹ کیے جا رہے ہیں. یہ خبریں آپ کی خدمت میں آکاشوانی حیدرآباد سے پیش کی جا رہی ہیں. TRS کے کارگزار صدر KT رامارو نے آج کہا کہ BJP لیڈرز محض جھوٹے وعدے اور بیانات دینے کی اہلیت رکھتے ہیں. انہوں نے مرکزی حکومت سے سوال کیا کہ جب روہنگیا ملک میں داخل ہوئے تب حکومت کیا کر رہی تھی. KTR نے یہ سوال بھی کیا کہ روہنگیاؤں کو آدھار کارڈ اور ووٹر ID کارڈز کیوں کر فراہم کیے گئے. حیدرآباد کے پیپلز پلازا میں آریہ ویسیا میٹنگ سے خطاب کرتے ہوئے تارک راما راؤ نے وزیر اعظم نریندر مودی کے اس وعدے کو بھی تنقید کا نشانہ بنایا جس میں مودی نے کہا تھا کہ ہر شہری کو 15 لاکھ روپے دیے جائیں گے. جنوبی ساحلی آندھرا پردیش اور خلیج بنگال سے متصل مغربی علاقے میں ہوا کے کم دباؤ کا مرکز بنا ہوا ہے. توقع ہے کہ آئندہ 48 گھنٹوں کے دوران ہوا کے کم دباؤ کا علاقہ جنوب مشرقی خلیج بنگال سے گزر جائے گا اور 24 گھنٹوں کے دوران ڈپریشن اختیار کر لے گا. اس کے علاوہ یہ صورتحال مزید شدید ہو سکتی ہے. محکمہ موسمیات نے تلنگانہ کے لیے آئندہ 5 دنوں کے لیے انتباہ جاری کیا ہے. ریاست کے مختلف مقامات پر گرج و چمک کے ساتھ بجلیاں چمک سکتی ہیں. اسی دوران تلنگانہ کے مختلف علاقوں بشمول حیدرآباد میں آج صبح سے ہلکی تا اوسط بارش کا سلسلہ جاری ہے. کسانوں سے کہا گیا ہے کہ آج اور کل خریداری مراکز پر اپنی پیداواری اشیاء نہ لائیں. ریاست آندھرا پردیش کے بیشتر مقامات پر گزشتہ 24 گھنٹوں سے اوسط تا شدید بارش کا سلسلہ جاری ہے. بیشتر اضلاع میں دھان، روئی، پھل اور دالوں کی فصلیں یا تو متاثر ہوئی یا پھر تباہ ہو گئی. جنوب ساحلی آندھرا پردیش اور اس کے آس پاس کے مقامات پر بنا ہوا کے دباؤ کا سلسلہ شمال کی سمت بڑھ کر کمزور پڑ گیا ہے. اس کے نتیجے میں ہوا کے دباؤ میں کمی کا علاقہ بنا ہے. اس کے زیر اثر ساحلی آندھرا پردیش میں آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران بیشتر مقامات پر ہلکی تا اوسط بارش جبکہ بعض مقامات پر شدید بارش کا امکان ہے. نائب صدر وینکیا نائیڈو نے آج اس بات کی ضرورت پر زور دیا کہ ملک میں ڈیجیٹل تعلیم کے فروغ کے لیے بڑے پیمانے پر مہم چلانے کی ضرورت ہے. کیرلا کے کلادی علاقے میں آدی شنکرا ڈیجیٹل اکیڈمی کا ورچوئل افتتاح کرتے ہوئے نائیڈو نے کہا کہ موجودہ سماج میں اطلاعات معلومات کا اہم ذریعہ ہے اور جو بھی فوری طور پر انفارمیشن حاصل کرتا ہے اسے فائدہ پہنچتا ہے. وینکیا نائیڈو نے ڈیجیٹلائزیشن کو اطلاعات تک رسائی کے لیے ایک ذریعہ قرار دیا. کووڈ کی وبا سے پیدا ہوئی صورتحال کے تعلق سے نائب صدر نے کہا کہ اس بنا پر کئی ملین طلبہ کو کلاس روم سے دور ہونے پر مجبور ہونا پڑا ہے جیسا کہ اسکولز بند کر دیے گئے اور عالمی برادری آن لائن طریقہ اپناتے ہوئے اس مسئلے سے نمٹنے کے لیے کوشاں ہے. ریاستی چیف سیکرٹری سومیش کمار نے عالمی یوم سمکیات کے موقع پر مرکزی وزارت سمکیات کی جانب سے پہلا انعام حاصل کیے جانے پر ریاستی محکمہ سمکیات کو مبارکباد دی ہے. ریاستی فشرمین کوآپریٹو سوسائٹیز فیڈریشن لمیٹڈ کو ان لینڈ زمرے کے تحت مومنٹو سرٹیفکیٹ اور 5 لاکھ روپے پر مشتمل نقد انعام ملا ہے. گریٹر ورنگل میونسپل کارپوریشن GWMC کی کمشنر پامیلا ستپتی نے آج کارپوریشن GWMC حدود میں مخنثوں کے لیے ملازمت کے مواقع فراہم کرنے کے لیے مختلف امور پر غور کر رہی ہے تاکہ اس بات کو یقینی بنایا جا سکے کہ وہ اچھی طرح زندگی گزار سکیں. اپنی نوعیت کے اس پہلے اقدام کے تحت GWMC نے ورنگل بس اسٹیشن کے پاس ایک جنرک ڈرگ اسٹور قائم کیا ہے اور اس دکان کے کام کاج کی ذمہ داری ایک مخنث کے حوالے کی ہے. اور آخر میں اس بلیٹن کی خاص خبریں دوبارہ سن لیجیے. وزیر اعظم مودی کل حیدرآباد کا دورہ کریں گے اور توقع ہے کہ وہ کل بھارت بایوٹیک مرکز پر سائنسدانوں اور دیگر متعلقہ افراد سے بات چیت کریں گے. ملک بھر میں کووڈ سے صحتیابی کی شرح 93.65% ہو گئی ہے. ریاستی محکمہ صحت نے عوام کو مشورہ دیا کہ سردی، بخار اور کھانسی کی شکایت پر ووٹ ڈالنے کے لیے پولنگ مراکز نہ جائیں اور نہ ہی GHMC انتخابات کے تحت مہم میں حصہ لے. اور TRS کے کارگزار صدر KTR نے کہا کہ BJP لیڈرز محض جھوٹے بیانات اور وعدے کرنے کی ہی اہلیت رکھتے ہیں. آکاشوانی حیدرآباد سے اردو میں علاقائی خبریں ختم ہوئی.